अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सूरह लुक़मान आयत नंबर 31। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह लुक़मान आयत नंबर 31। अलम तरा, क्या तुमने नहीं देखा, अन्नल फुल्का तजरी, बेशक कश्तियाँ चलती हैं, फिल बहरी, समुंदर में, बिनिअमतिल्लाह, अल्लाह ताला के फ़ज़ल से, लियुरियकुम, ताकि वो दिखाए तुम्हें, मिन आयातिही, अपनी निशानियों में से, इन फ़ी ज़ालिका, बेशक इसमें, लआयातिन, अलबत्ता कई निशानियाँ हैं, लिकुल्लि सब्बार, हर सब्र करने वाले के लिए, शकूरिन, शुक्र करने वाले के लिए। जी, इससे पहले रुकू की आखिरी आयत में है कि अल्लाह ताला सच्चा है और अल्लाह ताला से नीचे नीचे जिनको मुश्किल कुशा हाजत रवा समझकर पुकारते हैं वो बेकार हैं और किसी के पास कोई इख्तियारात नहीं है। आगे अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत के कुछ दलाइल बयान फरमाए हैं कि अलम तरा, ए मुखातब कुरान, तुम देखते नहीं कि अन्नल फुल्का तजरी फिल बहरी, बेशक कश्तियाँ चलती हैं समुंदर में, अल्लाह ताला के फजल व करम से, उसकी नियामत के साथ। आज तो खैर साइंस बड़ी तरक्की कर गई है और मुख्तलिफ़ चीज़ें ईजाद हो गई हैं। उस ज़माने में कश्तियाँ हुआ करती थीं, चलती थीं, बादबानी कश्तियाँ होती थीं और कश्तियों के साथ बड़े बड़े कपड़े या टॉट बांध लेते थे और हवा के रुख पर उन्हें चलाते थे। तो बहरहाल इधर की चीज़ें उधर और उधर की चीज़ें उधर ले आते थे। लेकिन आजकल बरामद दरामद का सिलसिला यह है कि इस वक्त भी होता था। फरमाया ये कश्तियाँ समुद्र में चलती हैं, अल्लाह ताला के फजल व करम से चलती हैं, ताकि दिखाए तुम्हें अपनी कुदरत की बाज़ निशानियाँ, क्योंकि अल्लाह ताला की कुदरत की निशानियाँ तो बेशुमार हैं और इनमें से बाज़ ये हैं कि कश्तियों का सही सालम पार जाना, फिर वापस आना और तुम्हारा इन पर सफ़र करना, ये अल्लाह ताला की कुदरत की निशानियों में से चंद एक निशानियाँ हैं। इन फ़ी ज़ालिका लआयातिन, बेशक इसमें कई निशानियाँ हैं हर सब्र करने वाले शुक्रगुजार के लिए। यानी कि समंदर का सफ़र उस दौर में ख़ासा मुश्किल होता, मौजों पर मौजें आती थीं, कश्तियों के गर्क होने का ख़तरा होता था। ऐसे मौके पर सब्र की ज़रूरत पेश आती थी। लोग जिस वक़्त पार जाते थे तो रब ताला का शुक्र भी अदा करते थे कि चाहे शुक्र अदा करने वाले यानी कि थोड़े होते थे, इसलिए कि दो लफ्ज़ बोले हैं कि सब्र करने वाले और शुक्र अदा करने वाले। तो यानी हर वक्त अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए। यानी इतना मुश्किल है वक्त, यानी कि कश्तियाँ आगे जाना, लेकर जाना, पानी को कंट्रोल करना, यानी हर वक्त बोले करें अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वइज़ा गशियहुम मौज, और जब ढांपती उनको मौज, जिस वक़्त छा जाती थी उन पे समंदर की मौज, का जुलल, साइबान की तरह, दअवुल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन, पुकारते हैं अल्लाह ताला ही को खालिस करते हुए दीन और एहतिकाद। सिहाह सिद्दीक़ की किताब निसाई शरीफ में रवायत है कि 8 हिजरी में जब मक्का मुकर्रमा फतह हुआ, यानी जितने नामी ग्रामी काफर थे सब भागे। इन भागने वालों में हिबार बिन असवद, वाहशी बिन हर्ब, सफ़ान बिन उमैया, इकरमा बिन अबी जहल, और इस ज़माने में जदा का वजूद नहीं था। ये जदा बहुत बाद में आबाद हुआ है। काबतुल्लाह के दरवाज़े की आइन यानी कि सीत में 30 मील की मुसाफत पर समुंदर होता था और वहाँ से कश्तियाँ आती जाती थीं। तो कभी हफ्ते के बाद, कभी महीने के बाद इकरमा इस इरादे से रवाना हुआ कि अरब की सरजमीन पर तो मैं यानी कि बच नहीं सकता, हबशा भाग जाऊँ। और हबशा जाने वाली कश्ती में सवार हो गया और कश्ती चंद मील समुद्र में चली कि तूफ़ान आ गया। लोगों ने अपने अपने खुदाओं को पुकारना शुरू किया। किसी ने कहा कि या लात अगिसनी, किसी ने कहा या मनात अगिसनी, या ईसा अगिसनी, ए लात मेरी मदद कर, ए मनात मेरी मदद कर। तो इसी तरह ये कहने लगी। और मल्लाहों ने कहा कि इन आलिहतकुम ला तुगनी हाउना शैया, ये जिनको तुम पुकार रहे हो ना, ये तुम्हारी हाजत रवा माबूद यहाँ कुछ काम नहीं आ सकते। यहाँ सिर्फ अकेले रब को पुकारो, वो तुम्हें बचाएगा। इकरमा ने कहा कि ये सबक तो हमें मोहम्मद देते थे, बोले सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इससे हम भागे फिर रहे हैं। अगर यहाँ अल्लाह ताला की ज़ात के सिवा कोई नहीं बचा सकता तो फिर खुशकी में भी तो कोई नहीं बचा सकता। नसाई शरीफ में रवायत है, कहने लगे कि अगर अल्लाह ताला ने मुझे बचा लिया, मैं ज़रूर आपके पास पहुँचकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ूंगा। तूफ़ान बहुत बड़ा था, कश्ती वापस आकर किनारे लगी तो इकरमा की बीवी उम्मे हकीम बगल में कोई चीज़ छुपाए हुए खड़ी थी। इकरमा देखकर यानी कि परेशान हो गया कि मर्दों के अलावा औरतों के साथ भी क्या ज़्यादती हो रही है कि मेरी बीवी भाग कर यहाँ आ गई है। तो
پوچھا ام حکیم کیسے آئی ہو، کیا گزری؟ اس نے کہا وہاں تو رحمت کا سمندر ٹھاٹھے مار رہا ہے۔ صفا کی چٹان پہ چڑھ کر حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اے مکہ والو، لا تثریب علیکم اليوم، کہ آج کے دن تم پر کوئی ملامت نہیں ہے، کوئی ڈانٹ نہیں ہے، یعنی کچھ بھی نہیں ہے کہ میں نے تم سب کو معاف کر دیا۔ تو جو سکہ بند مشرک تھے وہ بھی انتہائی مشکل میں صرف اللہ تعالیٰ کو پکارتے تھے، مگر ظلم حیرت تعجب کی بات ہے آج کل کے مشرک کلمہ بھی پڑھتے ہیں اور شرک میں ڈوبے ہوئے ہیں، اور کہتے ہیں کہ کون مدد کرے بغیر دھاب بلا افتاد کشتی، مدد کن یا معین الدین چشتی، امداد کن از بند غم آزاد کن، یعنی کہ درد دین و دنیا شاد کن یا غوث اعظم دستگیر۔ دنیا اور آخرت کی کامیابی ان سے مانگتے ہیں، یقین جانو یعنی اس سے بڑا کوئی شرک نہیں ہے۔ فرمایا جب چھا جاتی ہیں ان پر موج صاحبان کی طرح تو خالص اعتقاد رکھتے ہوئے اللہ تعالیٰ کو پکارتے ہیں۔ فلما نجاہم الی البر، بس جس وقت اللہ تعالیٰ ان کو نجات دیتا ہے خشکی کی طرف، فمنہم مقتصد، بس ان میں سے بعض درمیانی چال چلتے ہیں، میانہ روی اختیار کرتے ہیں، کبھی رب کو پکارتے ہیں کبھی کسی اور کو، وما یجحد بآیاتنا، اور نہیں انکار کرتا ہماری آیتوں کا، الا کل حتار کفور، مگر ہر وہ شخص جو وعدہ شکن ہے اور ناشکری کرنے والا۔ خطار کا معنی نا غدار، وعدہ شکن، وعدہ کر کے پھر جانے والا۔ تو جب انتہائی مصیبت میں ہوتے تھے تو صرف اللہ تعالیٰ کو پکارتے، جب کنارے لگ جاتے تو لات و منات وغیرہ ان کو یاد آ جاتا۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا الناس اتقوا ربکم، اے لوگو ڈرو اپنے رب سے، رب تو رحمان رحیم ہے۔ اس سے ڈرنے کا کیا معنی ہے؟ تو بعض مفسرین کرام یہاں پہ عقاب کا لفظ مقدر مانتے ہیں، یعنی عقاب ربکم کا لفظ نکالتے ہیں، معنی اس کا بھی وہی ہے کہ بعض مخالفہ یعنی ربکم نکالتے ہیں کہ اپنے رب کی مخالفت سے بچو، کیونکہ اگر تم نافرمانی کرو گے اس کے بدلے میں تمہیں سزا ہوگی، لہٰذا اللہ تعالیٰ کی نافرمانی سے بچو۔ وَاخْشَوْا يَوْمًا، اور خوف کرو اس دن کا، لا یجزی والد عن ولد، انہی کام آئے گا کوئی باپ اپنے بیٹے کے، ولا مولود ہوا جاز عن والدہ شیئا، اور نہ بیٹا کفایت کرے گا اپنے والد کی کچھ بھی۔ دوسرے مقام پہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ و صاحبتہ و بنیہ، سورہ عبس میں فرمایا نا جس دن بھاگے گا آدمی اپنے بھائی سے، اور بھاگے گا اپنی ماں سے، اپنے باپ سے، اپنی بیوی سے، اپنے بیٹوں سے، یعنی کوئی مجھ سے نیکی نہ مانگ لے، بلکہ قرآن مجید میں ہے کہ بندہ اپنے بدلے میں ان سب کو جہنم ڈالنے کے لیے تیار ہو جائے گا۔ یود المجرم لو یفتدی من عذاب یومئذ ببنیہ وصاحبتہ واخیہ وفصیلتہ التی تؤتیہ ومن فی الارض جمیعا ثم ینجیہ، سورہ معارج میں ہے نا 29 پارہ جو۔ مجرم خواہش کرے گا کاش کہ اس دن کے عذاب سے بچنے کے لیے اپنے بیٹوں کا فدیہ دے دے، اپنے بھائی یعنی بیوی کا اور اپنے قبیلے کا جو اس کو پناہ دیتا تھا، اور سب زمین پر رہنے والوں کو بھی فدیہ میں پیش کر دے، پھر وہ اپنے آپ کو بچا لے۔ فرمایا کلا، یہ حرف ردا ہے، ہرگز یہ سودا نہیں ہوگا۔ سورہ آل عمران میں بھی فرمایا تھا نا فَلَن يُقْبَلُ مِنْ أَحَدِهِمْ مِلْءُ الْأَرْضِ ذَهَبًا وَلِافْتَدَىٰ بِهِ، کہ ہرگز قبول نہیں کی جائے گی سونے کی بھری ہوئی زمین اگرچہ وہ اس کا فدیہ دے دے، یعنی بالفرض اگر کسی کے پاس سونے سے بھری ہوئی زمین ہو اور رب تعالیٰ کے دربار میں پیش کر دے یا اللہ یہ مجھ سے لے لے اور مجھے نجات دے دے، تو یہ فدیہ بھی ہرگز قبول نہیں کیا جائے گا۔ سورۃ المائدہ میں بھی یہی ہے وَمِثْلَهُ مَعَهُ، اتنی زمین اور بھی سونے کی بھری ہوئی ہو تو قبول نہیں کی جائے گی، یہ چھٹکارا نہیں ہوگا۔ اسی لیے فرمایا نا ڈرو اس دن سے جس دن نہ باپ بیٹے کی طرف کفایت کرے گا نہ بیٹا باپ کے کام آئے گا۔ ان وعد اللہ حق، بے شک اللہ تعالیٰ کا وعدہ سچا ہے، قیامت ضرور آئے گی، نیکوں کو نیکی کا بدلہ ملے گا اور بروں کو سزا ملے گی۔ فلا تغرنکم الحیات الدنیا، پس نہ ڈالے تمہیں دھوکہ میں دنیا کی زندگی، یہ نہ پائیدار ہے، صبح ہے شام نہیں، شام ہے صبح نہیں، آج ہے کل نہیں، اب ہے ایک لمحے کے بعد نہیں، لہذا یہ تمہیں دھوکے میں نہ ڈالے۔ ولا یغرنکم باللہ الغرور، اور ہرگز دھوکے میں نہ ڈالے اللہ تعالیٰ کے ساتھ دھوکے باز۔ غرور غین کی فتح کے ساتھ ہے نا بروزن رسول، یہ صفت کا صیغہ ہے، اس کا معنی ہے دھوکے باز، اور غین پہ ضمہ ہو تو غرور، تو اس کا معنی ہے دھوکا۔ یہ شیطان دھوکے باز ہے نا، اللہ تعالیٰ کے دین کے بارے میں، اس کے احکام کے بارے میں تمہیں بالکل دھوکے میں نہ ڈالے۔
جو کچھ اللہ تعالیٰ نے تمہیں فرمایا وہ برحق ہے، قیامت حق ہے، میدان محشر حق ہے، پل صراط حق ہے، میزان حق ہے، حساب حق ہے، جنت اور دوزخ حق ہے، بے شک بولا کرے۔ اچھا، ایک شخص تھا نا حارث بن عمر، پہلے کافر تھا پھر مسلمان ہو گیا تھا، اس نے حالت کفر میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر سوال کیے، کہنے لگا کہ میں نے آپ سے چند سوال کرنے ہیں، آپ مجھے ان کا تسلی بخش جواب دیں۔ کہنے لگا کہ میں کاشتکار ہوں، اگر بارش نہ ہو تو میری فصل نہیں ہوتی، مجھے یہ بتائیں کہ بارش کب ہوگی۔ دوسری بات یہ ہے کہ میری بیوی حاملہ ہے، مجھے یہ بتائیں کہ لڑکا ہوگا یا لڑکی ہوگی۔ اور میرا تیسرا سوال یہ ہے کہ میں مروں گا کہاں، اور چوتھا سوال یہ ہے کہ کل میں کیا کروں گا۔ یہ بتلائیں کہ قیامت کب قائم ہوگی۔ اس موقع پر اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی کہ ان اللہ عندہ علم الساعہ، بے شک اللہ تعالیٰ کے پاس ہے قیامت کا علم۔ اجمالی طور پر قیامت کا علم سب جانتے ہیں، یعنی کہ سب کو پتہ ہے نا قیامت ضرور آئے گی، جیسے ہمیں آپ کو یقین ہے ہمیں موت ضرور آئے گی، لیکن کس وقت آئے گی اس کا کسی کو علم نہیں ہے۔ یعنی کہ آگاہ اپنی موت سے کوئی بشر نہیں، سامان 100 برس کے ہیں، کل کی خبر نہیں۔ ترمذی شریف میں روایت ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے مینا کے مقام پہ مسجد یعنی کہ خیف میں کھڑے ہو کر تقریر فرمائی، اور یہ روایات میں آتا ہے نا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اونٹی پر سوار تھے تاکہ لوگ دیکھ بھی لیں اور اچھی طرح سن بھی لیں۔ فرمایا خذوا عنی مناسککم، مجھ سے تم احکام حج سیکھ لو، ہو سکتا ہے کہ آئندہ سال میری ملاقات نہ ہو۔ لعلی لالقاکم بعد عامہم ھذا، تقریر کے بعد بعض نے پوچھا حضرت آپ کو کوئی اشارہ ہوا ہے؟ فرمایا نہیں، یعنی کہ موت راز ہے، اللہ تعالیٰ نے کسی کو نہیں بتلایا کہ میں نے یعنی قرینوں سے سمجھا ہے کہ میری وفات قریب ہے۔ اور ایک قرینہ بخاری شریف میں موجود ہے نا کہ جبرائیل علیہ السلام رمضان میں میرے ساتھ ایک دور کرتے تھے، اور اس دفعہ یعنی کہ 2 بار دور کیا، اس سے میں نے اخذ کیا کہ میری وفات کا وقت قریب ہے۔ مجمع زوائد میں یہ روایت ہے کہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ نے خواب میں دیکھا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا محترم ہے نا، آسمان سے بڑی مضبوط رسیاں اتری ہیں اور زمین میں کنڈے ہیں اور ان کو پکڑ رہی ہیں اور ساری زمین کو کھینچ کر آسمان تک لے گئی ہیں۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ نے یہ خواب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو سنایا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا چچا جان تمہارے بھتیجے کے جانے کا وقت قریب آ گیا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے قرائن سے اخذ فرمایا کہ میری موت قریب ہے، ورنہ موت کا وقت اللہ تعالیٰ نے کسی کو نہیں بتلایا۔ تفسیر مظہری اور ابو سعود معالم تنزیل، مدارک، تفسیرات احمد، یہ مشہور تفسیریں ہیں، ان سب میں یہ واقعہ موجود ہیں۔ ابو جعفر خلیفہ بنو عباس بہت ذہین اور زیرک کا آدمی تھے، کچھ علم کے ساتھ بھی تعلق اور مناسبت رکھتا تھا، مگر بادشاہ تھا، غصہ اس میں بہت تھا۔ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ کو اس نے مختلف اوقات میں برہنہ کر کے 150 کوڑے لگوائے ہیں، اس جرم ہے کہ تم وزارت عظمیٰ کا عہدہ قبول کر لو، ملک کے وزیر اعظم بن جاؤ۔ امام صاحب نے انکار کر دیا، بہت بڑا ملک تھا عرب کا، یعنی کہ کاشغر تک سرحد تھی، 53 لاکھ مربع میل کا حکمران تھا۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ میں اس ظالم حکومت کا معاون بننے کے لیے تیار نہیں ہوں۔ یہ بات تم خود سمجھتے ہو کہ ظالم کو ظلم کرنے والے ہی مطلوب ہوتے۔ اس جرم میں امام ابو حنیفہ کو قید کیا اور روزانہ برہنہ کر کے کوڑے مارے جاتے تھے۔ بالآخر جیل ہی میں امام صاحب کی وفات بھی ہو گئی تھی۔ جیل میں ان کو زہر بھی دیا گیا تھا۔ ایک کارندہ آیا، اس نے آ کر اطلاع دی کہ حضرت آپ کو زہر دینے کا پروگرام بن گیا ہے، اس سے زیادہ بھی کچھ نہیں کہہ سکتا کیونکہ میں ملازم ہوں، زہر کا پیالہ لایا گیا تو پیو۔ فرمایا انی لعلم ما فیہ، کہ بے شک میں جانتا ہوں جو کچھ اس میں ہے، میں خودکشی کو حرام سمجھتا ہوں، خود نہیں پیوں گا۔ اور ان کو اگر زبردستی ان کے منہ میں زہر کا پیالہ انڈیل دیا گیا تو سجدے کی حالت میں امام صاحب کی روح پرواز کر گئی۔ خیر یہ تو بعد کا واقعہ ہے، جو واقعہ میں سنانا چاہ رہی تھی وہ یہ ہے کہ ابو جعفر نے خواب میں ملک الموت کو دیکھا، اسرائیل علیہ السلام کو کہنے لگا کہ مجھے بتلاؤ کہ میری زندگی کتنی باقی ہے۔ تو ملک الموت نے ہاتھ کی 5 انگلیاں کھڑی کر دی کہ تم نے آج کل پنچے کا نشان بسوں اور مکانوں پر دیکھا ہوگا، یہ شیعہ کی علامت ہے، اس سے وہ 5 تن پاک مراد لیتے ہیں۔ وہ ہمارے ہی بزرگ ہیں، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی یعنی کہ ذات گرامی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، شہید اور شیعوں نے جو عقائد گڑے ہوئے ہیں ان کے ساتھ ان کی کوئی نسبت نہیں ہے۔
वज़ीर आज़म पाकिस्तानी बेनज़ीर, उनकी कोठी पर भी यही पंजा लगा हुआ था, यानी कि ये लोगों ने देखा था। बहरहाल इससे आगे चलती हूँ। इमाम साहब तशरीफ़ लाए जब, तो मंसूर ने अपना ख्वाब सुनाया, दूसरी हज़रात ने भी जो ताबीरें बताई थी वो भी बताएं। यानी इन तफसीरों में लिखा है ना कि इमाम साहब ने फरमाया कि कज़बा कुल्लुहुम, सब ने गलत कहा है। दर हकीकत मलकल मौत ने बतलाया कि मौत इन 5 चीज़ों में से है जिनका इल्म अल्लाह ताला के सिवा किसी को भी नहीं है। तो फरमाया क़यामत का इल्म अल्लाह ताला के पास है, यानी उसका सही वक्त उसके बगैर कोई नहीं जानता। व युनज़्ज़िलुल गैसा, और वो उतारता है बारिश, यानी कि बारिश उतारने का वक्त सिर्फ अल्लाह ताला ही जानता है। ये हमारे महकमा मौसमियात वाले यानी थोक के हिसाब से झूठ बोलते रहते हैं, कहते हैं ना कुछ होता है। व यअलमु मा फिल अरहाम, और जानता है जो कुछ रहमों में है। क़त्ई इल्म अल्लाह ताला के सिवा किसी के पास नहीं है। वमा तदरी नफ्सुम माज़ा तक्सिबु गदा, और नहीं जानता कोई नफ्स के क्या कमाएगा कल। कई प्रोग्राम बनते हैं और धरे के धरे रह जाते हैं। कई दफ़ा बारातें भी आती हैं, रातें गुजरती हैं, वापस चली जाती हैं, मईशतें उठा कर ले जाते हैं, लाशें उठा कर ले जाते हैं। क्या मालूम किस्मत में खुश नसीबी होगी या गम होगा। वमा तदरी नफ्सुम बिअय्यि अर्ज़िन तमूतु, कोई नफ्स नहीं जानता कि वो किस ज़मीन में मरेगा। इसीलिए फुक़हाए कराम फरमाते हैं कफ़न साथ रखना चाहिए। ज़िंदगी में अपनी कब्र बनाना मकरूह है, क्योंकि मालूम नहीं कहाँ मरना है। इन्नल्लाह अलीमुन ख़बीर, बेशक अल्लाह ताला जानता है और ख़बरदार है। वाहिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाह ताला के फज़ल व करम से आपकी सूरह लुक़मान मुकम्मल हो गई है। वल्हम्दुलिल्लाहि ताला अला ज़ालिक। जुमेरात है आज, हाँ जी। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व अस्हाबिही व औलादिही व अहली बैतिही व ज़ुर्रियतिही व मुहिब्बिही व अतबाइही व अशियाइही व अलैना मअहुम अजमईन या अरहमर राहिमीन। अल्लाहुम्मा असिमनी मिनश शैतानिर रजीम। अल्लाहुम्मा हदिनी लि अहसनिल अखलाक़ि ला यहदी लि अहसनिहा इल्ला अंता वस्रिफ़ अन्नी सय्यिअहा ला यस्रिफ़ु अन्नी सय्यिअहा इल्ला अंता। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल आज्ज़ि वल कसली वल जुब्नि वल हरमी वल मग़रमी वल मअसम। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल अज़ाबिन नार व फितनतिन नार व फितनतिल क़ब्रि व अज़ाबिल क़ब्रि व शर्रि फितनतिल ग़िना व शर्रि फितनतिल फ़क़्रि व अऊज़ु बिका मिनल क़स्वति वल ग़फ़लति वल इल्लति वल ज़िल्लति वल मस्कना। अऊज़ु बिका मिनल फ़क़्रि वल कुफ़्रि वल फ़ुसूक़ि वश शिक़ाक़ि वस्सुमअति वर्रियाइ व अऊज़ु बिका मिनस समम वल बकमी वल बरसी वल जुनूनी वल जुज़ामी वसय्यिल अस्क़ाम। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका बिइज़्ज़तिका ला इलाहा इल्ला अंता अन तुज़िल्लनी अंतल हय्युल लज़ी ला यमूतु वल जिन्नु वल इंसु यमूतूना। अल्लाहुम्मा इन्ना नऊज़ु बिका मिन जहदिल बलाइ व दरकिश शक़ाइ व सूक़िल क़ज़ाइ व शमाततिल अदाइ। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन शर्रि मा अलिमतु व मिन शर्रि मा लम अअलम। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन शर्रि मा अमिलतु व मिन शर्रि मा लम अअमल। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन ज़वालि निअमतिका व तहव्वुलि आफ़ियतिका व फुजाअति निक़मतिका व जमीइ सख़तिका। रब्बना आमन्ना फ़ग़फ़िर लना वरहमना व अन्त ख़ैरुर राहिमीन। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन शर्रि समई व मिन शर्रि बसरी व मिन शर्रि लिसानी व मिन शर्रि क़ल्बी व मिन शर्रि मनिशी। रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सग़ीरा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम।